ہارون آباد میں سابق ایم این اے اعجاز الحق اور سابق ایم پی اے چودھری غلام مرتضیٰ کی مشترکہ پریس کانفرنس۔ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے سابق ایم این اے اعجاز الحق کا کہنا تھا کہ نیوزی لینڈ واقعے سے یہ ثابت ہوا کہ دہشت گرد کا کوئی مذہب نہیں ہوتا۔ ہم نیوزی لینڈ میں مسجد پر حملے کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ مزید کہا کہ ہاکڑا میگا پروجیکٹ کے ٹینڈر کے اجرا کی منظوری ہماری ایک طویل جدوجہد کا ثمر ہے۔ جبکہ سابق ایم پی اے چودھری غلام مرتضیٰ کا کہنا تھا کہ ہاکڑا نہر کی بحالی کے لیے 77 کروڑ کے ٹینڈر کا اجرا ہو گیا ہے۔ ہاکڑا میگا پروجیکٹ کے ٹینڈر کے اجرا کی منظوری ایک تاریخ ساز کامیابی ہے۔ نہروں میں پانی کی کمی کے بحران کا خاتمہ ہونے سے کاشتکار خوشحال ہوں گے۔ تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آج ادھر آنا ہوا تھا ہارون آباد میں تو آپ لوگوں سے ملاقات کر لیں۔ نیوزی لینڈ کے اندر دہشت گردی کا واقعہ ہوا ہے دو مساجد کے اندر۔ دو باتیں بڑی مختصر میں کرنا چاہتا ہوں کہ آج تک ہم نے 2002 سے یہاں اس علاقے کی سیاست کر رہے ہیں، کبھی جھوٹ پہ مبنی ہم نے سیاست نہیں کی۔ لیکن مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یا نئے نئے آئے ہیں جن کو سیاست کا اتنا علم نہیں ہے وہ، اور آپ کے پاس تاریخ گواہ ہے کہ کبھی ہم نے کسی چیز کا غلط کریڈٹ نہیں لیا۔ اگر کوئی کام کروایا ہے تو اس کا ہم نے ثبوت سامنے رکھا ہے، اگر ہم نے کوشش کی ہے تو اس کا ہم نے ثبوت سامنے رکھا ہے۔ آج بھی انشاءاللہ جس طرح کے آف وار کو، جنگی قیدی کو جس انداز میں پاکستان نے اگلے ہی دن اس کو واپس کر دیا، یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑی فتح تھی ہماری اس معاملے میں۔